آپ مدینہ منورہ میں تشریف لائے اور مدینہ میں جانے کے بعد اہل یمن نے تقاضا کیا کہ معاذ نے جبل چاہیے یمن میں کام کرنے کے لیے، آپ نے معاذ کو روانہ کیا اور اب معاذ نے جبل وہ اکیلے صحابی ہیں، آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ان کو الوداع کرنے کے لیے 7 میل تک میرے آقا چلے ہیں، باقی تمام کے تمام صحابہ کو مسجد سے روانہ کیا، اللہ کے راستے کی جماعتیں جہاد میں گئی، روانہ کیا مسجد سے، معاذ کو چھوڑنے کے مدینے کے مفتی ہیں، سب سے زیادہ حلال و حرام کو جاننے والے معاذ بن جبل ہیں، 7 میل 10.5 کلومیٹر تک آپ چلے، ہدایات کی بات ہے، معاذ اونٹنی پر ہے، آپ اونٹنی کی نکیل پکڑ کے چل رہے ہیں، اے معاذ آپ ہدایات کی بات کر رہے ہیں، معاذ یمن جا رہے ہو، اِیّاک وَالتَّنَعُّم فَإِنَّ عِبَادَ اللَّهِ لَيْسُوا بِالْمُتَنَعِّمِينَ، اے معاذ اپنے آپ کو عیش پرستی سے بچا رہا، اللہ کے نیک بندے عیش پرستی کو پسند نہیں کرتے، ہدایات دے رہے ہیں، معاذ کھانے میں نرمی کرنا، سیدھا سادہ کھانا کھانا، جب 10.5 کلومیٹر پورے ہو چکے اور مدینے کی سرحد آئی تو آپ نے معاذ کو یوں کہا، معاذ عسى اللہ تلقانی بعدھا بھذا، واپس آؤں گے تو مجھے دیکھ نہیں پاؤں گے، لعلک تمر بمسجدی وبیتی، یا تو تمہارا گزر میری مسجد کے پاس سے ہوگا یا تو میرے روضہ کے پاس سے ہوگا، یہ جملہ کہا معاذ بن جبل، صحابہ کے رگ رگ میں میرے نبی کی محبت تھی، علماء نے لکھا ہے اللہ کے نبی کی سب سے بڑی قربانی بیت اللہ کو چھوڑنا ہے، صحابہ کی سب سے بڑی قربانی میرے نبی کی صحبت کو چھوڑنا ہے، صحابہ تو نبی کے دیوانے تھے، نبی کے عاشق تھے، ہم تو محبت کرتے ہیں، صحابہ میں محبت سے اوپر کی چیز عشق تھا، عشق تھا، صحابہ فرماتے تھے جب رات کا وقت ہوتا تھا ہم اللہ کے نبی کو دیکھتے نہیں تھے تو ہمیں رات کو نیند نہیں آتی تھی، اگر آپ اپنے گھر سے باہر ہمیں ملاقات میں نہ ملے ان کے گھر کو دیکھ کر جاتے تاکہ رات کو ہمیں نیند ملتی تھی، معاذ نے جبر روتے روتے داڑھی تر ہو گئی، آپ نے یوں نہیں فرمایا معاذ آپ کو یمن نہیں جانا، محبت قربان کروائے اللہ کی دین کے تقاضوں کے لیے، اور آپ نے یوں فرمایا معاذ، اور آپ نے مدینہ منورہ کی طرف یوں کر کے چہرہ پھیر دیا، آپ نے معاذ کا رخ یمن کی طرف ہے، اور آپ نے یوں کہا معاذ لا تبکی ان اول الناس بی المتقون من کانوا حیث کانوا، معاذ تو مت رو تیری میری ملاقات آخرت میں ہوگی، لیکن آخرت میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جس کے دل میں اللہ کا تقویٰ ہوگا، جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہوگا، چاہے وہ دنیا کے کسی ملک میں رہتا ہو، کسی کونے میں رہتا ہو، اگر اس کے دل میں تقویٰ ہے قیامت سب سے زیادہ مجھ سے قریب ہوگا، لا